एपिसोड 320। मैं किसी न किसी तरह उनसे निकलकर खुली जगह आ गया, मगर यहाँ मुकम्मल तारीकी थी, कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। जद्दोजहद के दौरान तो एहसास न हुआ कि हारन की मददगार लात में भी कितनी कुव्वत थी, मगर जब मैं खड़ा हुआ तो मुझे शाने में शदीद दर्द का एहसास हुआ। मैंने शाना देखा, हल्का सा वरम था, मगर कंधा अपना काम कर रहा था। तारीकी में कुएं के ऊपर से चिल्लाने की आवाजें आ रही थी। मैंने महसूस किया कि मुझे वक्त ज़ाया किए बगैर यहाँ से निकल जाना चाहिए। फिरौन मेरे पीछे मोबित के सिपाही रवाना कर सकता था और वो जानते थे कि सुरंग का रास्ता कहाँ निकलता है। मैं तेज तेज कदमों से अंधेरी सुरंग की दीवार टटोलते हुए आगे चलने लगा। कैरेट ने जो नक्शा दिखाया था उसमें पैमाने नहीं थे, मगर तनासुब था, और यह सुरंग आर्गोन और मोबित को मिलाने वाले रास्ते का 1/4 थी, यानी ज्यादा से ज्यादा निस्फ मील लंबी हो सकती थी। सुरंग मुकम्मल तौर पर कच्ची थी और उसका ज्यादातर हिस्सा पथरीला था, कहीं कहीं सख्त मिट्टी आती थी, मगर मुझे खौफ गढ़ों का था। अचानक गड्ढा रास्ते में आ जाता तो मैं उसमें गिर जाता या ठोकर खाकर जख्मी हो जाता। लट्ठों के दरमियान से निकलते हुए मेरा कुर्ता कई जगह से फट गया था और एक तरफ से तो ये शाने से उतर ही गया था, दाएं कूल्हे से भी फटा हुआ था। मैंने खुदा का शुक्र अदा किया कि नीचे पजामा पहना हुआ था। कुर्ता लंबा होकर बार बार पाँव में आ रहा था और मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि उसको कैसे संभालूं। इसके बावजूद मैं हर मुमकिन तेजी दिखा रहा था। कोई 10 मिनट बाद सुरंग का फर्श ऊपर की तरफ जाने लगा, यानी ढलान आ गई, और यहाँ कई जगहों पर पानी खड़ा था। जब ऊपर बारिश होती होगी तो कुछ पानी यकीनन यहाँ तक आ जाता होगा। कुछ देर बाद दहाना आ गया और ये भी लट्ठों से बंद था। यहाँ लट्ठों के दरमियान फासला कम था कि अस्मार और गोनर जैसे छोटे जानवर भी अंदर ना आ सके। जाहिर है मैं भी उसमें से नहीं गुजर सकता था, मगर बंद करने वालों ने कहीं ना कहीं कोई रखना जरूर छोड़ा होगा और मैंने उसे जल्दी तलाश कर लिया। ये एक छोटा तख्ता था जिसे बड़ी महारत से एक बड़े खला में फिट किया गया था। मैंने उसे खींचा और बासानी बाहर निकाल लिया। खला की दूसरी तरफ रोशनी थी। मैं लट्ठों से निकलने के बाद झाड़ियां और घास फूस हटाता खुले में आ गया। यहाँ चारों तरफ ऊंचे घने दरख्त थे, उनके नीचे छोटी मोटी बेलें और झाड़ी नुमा पौधे उगे हुए थे। मेरा अंदाजा था कि दोपहर का वक्त करीब था, क्योंकि रोशनी में तकरीबन धूप जैसी कैफियत थी। हालांकि सूरज की जरा भी झलक नजर नहीं आ रही थी। मैं सोच रहा था कि किस तरफ जाऊं कि हड्डी चटकने जैसी आवाज आई और एक तरफ से एक गोनर नमूदार हुआ। उसने मुझे देखा और साइलेंसर ऑन करके मेरी तरफ लपका कि मेरे सर के पास से एक तीर गुजरकर उसके पांव में रान के मकाम पर पेवस्त हो गया। उसने दर्दनाक आवाज निकाली और वापस हो गया। उसका साइलेंसर जवाब दे गया, क्योंकि उसके पास से हड्डियां टूटने जैसी आवाज फिर आने लगी थी। तीर का निशाना गोनर नहीं बल्कि मैं था। तीर गुजरते मैं भड़क कर भागा और एक दरख्त की आड़ में होते हुए उस सिम देखा जहां से तीर आया था। मुझे एक छोटे टीले पर सिपाहियों के लिबास की झलक दिखाई दी। मेरा खदशा दोस्त निकला। फिरौन ने फौरन ही मेरे पीछे आदमी भेजे थे। मैं फिर भागा। मेरी कोशिश थी कि झाड़ियों और पौधों की आड़ में रहूं। तीरंदाज यकीनन टीले तक ना रहते, बल्कि मेरा पीछा करके मुझे निशाना बनाने की कोशिश करते। जरा दूर निकलने के बाद मैं अब ऐसी जगहों को मुंतखब करा था जहां मैं अपने जॉगर्स आजमा सकूं। भागने से मुझे 2 फायदे होते। एक, मैं यहाँ से दूर निकल जाता जहां मेरे दुश्मन थे, और दूसरे, मुझे दौड़ने से पसीना आता और उसमें शामिल दवा की बू जानवरों को मुझसे दूर रखती। एक जगह मुझे छोटा सा पानी का चश्मा नजर आया। मैंने उसका शफाफ पानी चखा और पीने के काबिल पाकर चंद घूंट लिए और फिर से दौड़ने लगा। एक जगह गैर मुतवक्को तौर पर एक अस्मार के सामने जा निकला। वो पेट भरकर कलूला कर रहा था, मगर मुझे देखते उसने शायद डिनर का इरादा कर लिया था। वो मेरी तरफ लपका और जैसे ही मेरे पास आया यूं रुख फिर कर भागा जैसे शैतान लाहौल से भागता है। मैंने सुकून का सांस लिया और आगे बढ़ गया। मुझे जंगल में और भी जानवर नजर आए, मगर ये सब बेजरर किस्म के चढ़ने वाले थे जो मुझे देखकर खुद डर गए थे। मगर अब मुझे हारन, अस्मार या गोनर का खौफ नहीं रहा था। वादी का नक्शा कुछ यूं था कि मोबित बिल्कुल शुमाल में था और शुमाल मशरक में ऊपर से नीचे आने वाला रास्ता था। वादी के मशरक और जुनूब में बागात और खेत थे। उसके मगरब में ज्यादातर जंगल थे। वैसे जंगल हर जगह थे, मगर असल जंगल यही था जहां से मैं गुजरा था। किसी कदर शुमाल में आर्गोन आबाद था और हरीफ कबीले उसके बिल्कुल सामने जुनूब में थे। गोया मुझे जुनूब में जाना था। यह फासला किसी भी तरह 10 मील से कम ना था। मुझे आर्गोन से भी दूर रहना था। मुझे नहीं मालूम था कि उस तरफ खेत और बागात थे या नहीं, मगर होने की सूरत में आर्गोन वालों से सामना लाजमी था। मैं उनसे दूर रहना चाहता था, मगर इस सफर के दौरान मुझे कोई खेत या बाग नजर नहीं आया। हद तो यह कि इंसानी आसार भी नजर नहीं आए थे। रास्ते थे, मगर ये जानवरों ने बनाए थे। सिपाहियों के बारे में मुझे यकीन था कि उन्होंने पहले मील के बाद हार मान ली होगी। मोबित की तरफ आते हुए मैंने मोबित के सिपाहियों की जो गुफ्तगू सुनी थी उससे साफ जाहिर था कि उन्हें हरामखोरी की नहायत पुख्ता आदत पड़ चुकी थी। उन्होंने मेरे पीछे ज्यादा जहमत नहीं की। तीरंदाजी में भी उनका नाड़ीपन नुमाया था। जब वो 30-35 फुट के फासले से मुझे निशाना नहीं बना सके थे, अलबत्ता दोनों बार उनकी तीरंदाजी से मुझे फायदा हुआ। हारन को लगने वाले तीर उसके लिए कांटों से ज्यादा अहमियत नहीं रखते थे, मगर उसे लगे गलत जगह पर थे। अलबत्ता अगर गोनर जिंदा रहा तो सारी उम्र उस तीर को नहीं भूलेगा। आधे घंटे बाद मुझे दाएं तरफ आर्गोन के आसार यानी उसकी फसील दिखाई दी। ये उस जगह से कोई 1 मील दूर थी और यहाँ भी फसील तक कोई इंसानी आसार नहीं थे, मगर अब जंगल छिद्रा हो रहा था और कटे तनों से जाहिर था कि यहाँ से जरूरत की लकड़ी हासिल की जाती होगी। सामने खेत और बाग नजर आ रहे थे। मैं रुक कर सिस्ताने लगा। मैं नक्शे को जहन में रख रहा था। उसके मुताबिक मुझे आर्गोन के सामने वस्ती किले तक पहुंचना था। यह आर्गोन से कोई 6-7 मील के फासले पर था। यहाँ से मुझे दाएं तरफ मुड़ना था और एक दायरे में सफर करते हुए किले तक पहुंचना था।
गोया मुझे अब भी कोई 10-11 मील का सफर तय करना था। मैं महसूस कर रहा था कि मेरे पास से बदस्तूर बू आ रही थी और ये बू खासी देर तक आनी चाहिए थी, मगर कुछ कहा नहीं जा सकता था कि जल्द मेरा जिस्म पसीने में उसे खारिज कर दे। उस जंगल में यही मेरा वाहिद डिफेंस था, इसलिए मैंने कुछ देर आराम करने के बाद दोबारा दौड़ना शुरू कर दिया। उस तरफ बुलंदी से वादी में एक जबरदस्त आबशार गिर रहा था। असल में उसमें पानी इतना नहीं था, बुलंदी से गिरने की वजह से उसमें झाग बहुत ज्यादा हो गया था और ये अपने असल हुजम से कई गुना बड़ा होकर दिखाई दे रहा था। कल सुबह के बाद से मुझे खाने में सिर्फ एक मशरूब नुमा चीज मिली थी और फिर गुज़िश्ता 1 घंटे से होने वाली भागदौड़ ने पेट को बिल्कुल खाली कर दिया था और अब उसमें चूहे तकरीबन मेरी जितनी रफ्तार से दौड़ रहे थे। मगर मुझे उम्मीद थी कि मैं सामीरा वाले किले तक पहुंच गया तो वहां मुझे खाने को मिल जाएगा। शर्त सही सलामत वहां पहुंचने की थी। आधे घंटे बाद मैं वादी के जुनूबी हिस्से में दाखिल हो चुका था। यहाँ चट्टानें थी और छोटे छोटे जंगल थे जिनमें दरख्त बहुत ही ऊंचे और घने थे। वादी की दीवार तक ऊंचे होते ये दरख्त किसी सब्ज ढलान की तरह लग रहे थे और ऐसा लग रहा था जैसे उन पर सब्ज रंग के पर्दे तने हों। बाद में पता चला कि ये तह दर तह बेलें थी जो दरख्तों पर पर्दों की तरह तन गई थी और राजा उमर दराज ऊपर से गिरते हुए ऐसी ही बेलों की वजह से मरने से बच गया था, क्योंकि उन्होंने उसके गिरने की रफ्तार कम कर दी थी। ये दूसरा घंटा था जो मैं मुसलसल सफर में था। अब भूख के साथ साथ प्यास भी लग रही थी, मगर कहीं पानी नजर नहीं आ रहा था। चंद एक जगहों पर गढ़ों में जो पानी दिखाई दिया वो नाकाबिल इस्तेमाल था। अब मुझे गर्मी लग रही थी, मगर पानी की कमी से मुझे पसीना नहीं आ रहा था। इसके साथ ही मुझसे आने वाली मखसूस बू भी कम हो गई थी। मैं जहां से गुजर रहा था वह चट्टानें थी और उन चट्टानों से जैसे गर्माइश आ रही थी। धूप तो नहीं थी, मगर शायद ये सिर्फ रोशनी जज्ब करके भी गर्म हो जाती थी। चट्टानों, खेतों और बागात के दरमियान झाड़ियों का एक बफर जोन था। मैं उसी के पीछे से गुजर रहा था। अगरचे इम्कान था कि यहाँ काम करने वाले असल में सामीरा की रियाया थे, लेकिन अब मैं कोई रिस्क नहीं ले सकता था और बराह रास्त किले तक पहुंचना चाहता था। बिलाखिर मैं किले तक पहुंच गया। उस तक पहुंचने के लिए मुझे एक छोटे किले के पीछे से गुजरना पड़ा। दिन का वक्त था और किले का छोटा दरवाजा खुला था। लोगों की आमदोरफ्त जारी थी। सिपाही मौजूद थे, मगर वो ज्यादा तवज्जो नहीं दे रहे थे, इसलिए मैं आराम से गुजरकर किले के अंदर पहुंच गया। आरगोन की निस्बतन ये छोटा किला था और यहाँ आबादी मुनज़्ज़म नहीं थी। घर छोटे और गलियां किसी कदर बेतरतीब थी। कुछ गलियां पक्की और कुछ कच्ची थी, मगर यहाँ लोग खासे ज्यादा थे। बच्चे खेल रहे थे और औरतें आ जा रही थीं। अगरचे उनका लिबास और जूते इतने अच्छे नहीं थे जितने मुझे आरगोन में नजर आए। इसी तरह यहाँ लोगों की सेहत भी इतनी अच्छी नहीं थी और वो कम खुराकी का शिकार नजर आते थे, मगर उनके चेहरों पर मुझे इंसानी जज्बात दिखाई दिए। वो आपस में लड़ रहे थे, हंस रहे थे, खेल रहे थे। मुझे ऐसा कोई रोबोट दिखाई नहीं दिया जैसा कि आरगोन की गलियों में चल फिर रहे थे। किला ज्यादा बड़ा नहीं था, मुश्किल से 500 गज लंबा चौड़ा होगा और उसमें भी कोई इमारत बड़ी नहीं थी। छोटे छोटे मकानात थे, उनमें से बेशतर लकड़ी के बने थे, कुछ कच्ची मिट्टी और पत्थरों से बने थे और कुछ पक्की ईंटों के। तकरीबन सारे मकानात एक मंजिला थे। मुझे चंद एक ही मकानों पर दूसरी मंजिल नजर आ रही थी। मुश्किल से आधे घंटे में मैंने पूरा किला घूमकर देख लिया। मैं सोच रहा था कि सामीरा यहाँ कहाँ होगी। मैं उसे तलाश कैसे करूंगा जबकि यहाँ कोई मेरी जुबान भी नहीं समझता। एक जगह पानी का घड़ा नजर आया जिसके साथ मिट्टी के प्याले थे। घड़े से पानी निकालने के लिए एक मग अलग से था। मैंने जल्दी से उससे पानी निकाल कर पिया, मगर एहतियात की कि पेट खाली था। ज्यादा पानी पीकर मेरी तबीयत खराब हो सकती थी। पानी पीकर मुझे सुकून मिला। एक गली में चंद बच्चे खेल रहे थे। उनमें से एक दौड़ता हुआ मेरी तरफ आया और मुझसे टकरा गया और फिर अचानक रुक गया। वो मुझे घूर रहा था। चंद लम्हे घूरने के बाद उसने कहा, इसी गली में आगे चले जाओ, सामीरा का मकान बिल्कुल आखिर में है। मैं दंग रह गया क्योंकि उस 5-6 साल के बच्चे के हलक से बर्फ वाले की आवाज बरामद हुई थी। बच्चे ने जुमला अदा किया और दौड़ता हुआ वापस अपने साथियों की तरफ चला गया। मैं सोच रहा था कि ये क्या सैर था। बर्फ वाले की पुरस्कार कुव्वतें रह रहकर सामने आ रही थी। फिर मैं शोर पर चौंका। 2 बच्चे उसी बच्चे को नीचे गिराकर मार रहे थे। वो चिल्लाते हुए उनसे बचने की कोशिश कर रहा था। मैं तेजी से आगे बढ़ा और उन दोनों बच्चों को उससे अलग किया तो वो सिसकियां भरता खड़ा हो गया। उसने धमकी आमेज लहजे में कहा, मैं भी अपनी माँ को बताता हूँ। इस बार उसके मुंह से मासूम बच्चे की सी आवाज निकली। बड़े बच्चे मुझे उसका हिमायती पाकर भाग गए थे। बच्चा ड्रामा नहीं कर रहा था। सचमुच उसके तवस्सुत से बर्फ वाले ने मुझसे राब्ता किया था। उसकी तरफ से मुतमईन होकर मैं गली के आखिरी सिरे की तरफ बढ़ा जहां एक छोटा सा अहाता था। उस अहाते में वही छोटा सा मकान था जिसका नक्शा राजा उमर दराज ने इतनी तफसील से बताया था कि मेरे जहन में बैठ गया था। मकान के बरामदे में एक जवानुल उम्र और निहायत हसीन औरत खड़ी थी। उसके नक्कूश शहाना और दबदबे वाले थे। मुझे उसमें सामीरा की झलकी महसूस हुई। राजा ने सामीरा का नाक नक्शा भी वजाहत से बताया था। शायद वो उसकी बेटी थी। अगर उसने खासी ताखिर से शादी की होगी तो उसकी बेटी अब 40 तक की होगी। अगरचे ये औरत 35 की भी मुश्किल से लग रही थी, मगर इस वादी में रहने वालों की उम्रें दराज होती हैं। इसी तरह उनकी जवानी का अरसा भी तवील होता होगा। मैं अहाते के खुले दरवाजे पर रुका तो उस औरत ने कहा, अंदर आ जाओ शहबाज। मैं दंग रह गया और कुछ देर के बाद बोला, आप जानती हैं मुझे? हाँ, मैं राजा उमर दराज के साथ तुम्हारा इंतजार भी कर रही हूँ। आप सामीरा? हाँ, मैं सामीरा हूँ। वो आगे आई और मेरा हाथ थामकर मुझे अंदर ले आई। मैं जैसे ख्वाब किसी कैफियत में था। मैंने सोचा भी ना था कि एक औरत जो कम से कम 80 बरस की थी इतनी जवान और सेहतमंद नजर आ सकती थी। बरामदे में बैठ जैसी किसी लकड़ी से बनी कुर्सियां रखी थी
اس نے مجھے بٹھایا اور چھوٹی سی میز پر رکھا بڑا سا گلاس اٹھا کر میری طرف بڑھا دیا. اس میں مشروب تھا اور یہ ایسا تھا جیسے دودھ میں روح افزا ملا دیا جائے، مگر اس کا ذائقہ کہیں لاجواب تھا. میں نے بڑا سا گلاس چند گھونٹ میں خالی کر دیا کیونکہ میں شدت سے بھوکا تھا اور اس نے خاصی حد تک میری بھوک کا مداوا کر دیا تھا. ایسا لگا جیسے وہ واقف ہو کہ میں بھوکا آؤں گا اور مجھے فوری خوراک کی ضرورت ہوگی. اس مشروب نے میری ضرورت پوری کر دی تھی. گلاس خالی کر کے میرے حواس ٹھکانے پر آئے تو اس نے مجھ سے گلاس لیا اور پھر بولی، اب کیسا محسوس کر رہے ہو؟ بہتر، لیکن آپ کو کیسے پتا چلا کہ میں آنے والا ہوں؟ اسی نے اطلاع دی تھی جس نے بچے کی مدد سے تمہاری رہنمائی کی تھی. وہ سادگی سے بولی تو میں نے مضطرب ہو کر کہا، یہ کیا ہے، ٹیلی پیتھی یا ساحری جو اپنی جگہ بیٹھے بیٹھے میری مدد کر رہا ہے؟ میں نہیں جانتی، مگر برف والے کے لیے یہ کام مشکل نہیں ہے. اس نے مجھے یہاں بھیجا ہے مگر پہلے آرگون والوں کے حوالے کر دیا اور سمجھ لے کہ میں موت کے منہ سے نکل کر یہاں آیا ہوں. معلوم ہے مجھے، لیکن بچنا تمہارا مقدر ہے، کامیابی تمہارا مقدر ہے. تم یہاں آ گئے ہو، اب ہم آرگون اور اس وادی کو ان لوگوں سے آزاد کرا لیں گے. میں سوچ رہا تھا کہ بظاہر تو برف والے نے آرگون والوں کی حمایت کی تھی، مگر در حقیقت وہ سامیرا کے ساتھ تھا اور اسے معلوم تھا کہ سامیرا کامیاب رہی تو وادی کا صدیوں پرانا سسٹم ختم ہو جائے گا اور وہ سسٹم کو ختم نہیں کرنا چاہتا تھا. شاید اس کا کہنا بھی درست تھا کہ اسی سسٹم نے وادی میں انسانوں کی بقا کو ممکن بنایا تھا، ورنہ ان کے آپس میں جھگڑے یہاں کی تباہی کا سبب بن جاتے. سامیرا مجھے دیکھ رہی تھی. اس نے سر ہلایا. تم ٹھیک سوچ رہے ہو، آزادی یہاں کی تباہی ہوگی، لیکن ہر بقا کو فنا ہے اور شاید فنا کا وقت قریب آ گیا ہے. میرے جسم میں اس کے الفاظ نے سنسنی دوڑا دی. آپ ایسا کیوں کہہ رہی ہیں؟ کیونکہ مجھے لگ رہا ہے کہ صرف اس وادی کا ہی نہیں، اس دنیا کا انجام بھی قریب ہے. شاید آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، کیونکہ ہمارا عقیدہ بھی یہی کہتا ہے کہ دنیا کا انجام قریب ہے. اس لیے ہمیں ان لوگوں سے نجات حاصل کرنی ہے تاکہ اس انجام سے پہلے سب اپنا اپنا راستہ چن لیں. کون سے راستے؟ وہ راستے جو ناکامی اور کامیابی کی طرف جاتے ہیں. خیر، یہ بات کی بات ہے. ابھی میں تم سے وہ بات کرنا چاہتی ہوں جس کے لیے تمہیں یہاں بھیجا گیا ہے. پہلے برف والے، پھر کیرٹ اور اب سامیرا کی باتوں سے مجھے لگ رہا تھا کہ رینارٹ اور سامیرا کے درمیان ہونے والے مارکے میں مجھے کسی ایک طرف کی سپاہ کی کمان کرنی تھی. میں نے پوچھا، مجھے کس لیے بھیجا گیا ہے؟ تم جانتے ہو. اس نے اپنی پھنسی خیز آنکھوں سے مجھے دیکھا. اس کی آنکھوں میں ایسی چمک اور تازگی تھی کہ میں نے بہت کم آنکھیں ایسی دیکھی تھی. میں کسی حد تک جانتا ہوں، لیکن بہتر ہوگا کہ تم کھل کر بات کرو. شہباز، میں چاہتی ہوں کہ تم میری طرف سے اس جنگ میں حصہ لو اور میری فوج کی کمان کرو، مگر مجھے فوجی کمان کا کوئی تجربہ نہیں ہے اور نہ ہی میں تمہارے طریقہ جنگ سے واقف ہوں. تم کر لو گے؟ برف والے کا کہنا ہے کہ تم کر سکتے ہو. میں سوچ میں پڑ گیا. یہ کام سر پر پڑ جانے والی بات تھی. اگر میں نہ کرتا تب بھی مارا جاتا. اگر رینارٹ ان لوگوں پر قابو پا لیتا تو سب سے پہلے میرا خاتمہ کرتا. اس لیے مجھے لڑنا تو تھا ہی، مگر میں اتنی بڑی ذمہ داری لینے سے گھبرا رہا تھا. ہزاروں لوگوں کی زندگی اور موت میرے شانوں پر آ جاتی اور میں خود کو اتنا بڑا بوجھ اٹھانے سے معذور سمجھ رہا تھا. سامیرا نے میرے شانے پر اپنا نرم و نازک ہاتھ رکھا. مجھے معلوم ہے عمر دراز تمہیں بیٹے کی طرح سمجھتا ہے. اس رشتے سے تم میرے بھی بیٹے ہوئے، اور کوئی ماں اگر اپنے بیٹے سے توقع رکھے تو کیا وہ اسے پورا نہیں کرے گا؟ کوئی بہت ہی بے غیرت بیٹا ہوگا جو ماں کی بات پوری نہیں کرے گا. تب سمجھ لو کہ ایک ماں تم سے توقع کر رہی ہے کہ اس کا بیٹا اسے اس کے دشمنوں سے بچائے گا اور اس کے دشمنوں کا خاتمہ کر دے گا. آپ نے بات ہی ایسی کر دی ہے کہ اب میں انکار کا سوچ بھی نہیں سکتا، مگر میں کامیابی کا دعویٰ بھی نہیں کروں گا. بس یہ کہہ سکتا ہوں کہ اپنی جان لڑانے تک سب کچھ کر گزروں گا. وہ خوش ہو گئی. اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. مجھے معلوم تھا تم انکار نہیں کرو گے. آؤ، تم تھکے ہوئے ہو، آرام کرو، پھر میں تمہیں سب بتا دوں گی. وہ مجھے مکان کے اندر لے آئی. وہاں ایک سادہ مگر آرام دہ بستر موجود تھا. نہ جانے کیوں یہ جگہ مجھے وہی لگی جہاں راجہ عمر دراز رہا کرتا تھا. اس نے مجھے بستر پر بٹھایا اور پھر بولی، اس بستر کو سوائے عمر دراز کے کسی مرد نے نہیں چھوا، مگر تم اس کے بیٹے جیسے ہو. تم اس پر سونے کے حقدار ہو. آپ نے شادی نہیں کی؟ نہیں، حالانکہ مجھے معلوم ہے کہ عمر دراز نے کر لی تھی اور اب اس کے بچوں کی بھی شادیاں ہو گئی ہیں. جب آپ یہ جانتی ہیں تو یہ بھی جانتی ہوں گی کہ راجہ صاحب کے دل میں جو مقام آپ کا ہے وہ کسی کا بھی نہیں ہے. میں جانتی ہوں. میں سوچ رہا تھا کہ کیا وہ جانتی ہے کہ راجہ بھی اس وادی میں آ چکا ہے اور یہ کہ اپنی زندگی کے آخری دور میں ہے کیونکہ اس کے جسم میں پلنے والا کینسر لاعلاج ہو گیا ہے. سامیرا وہاں سے چلی گئی تھی. میں جوتے اتار کر بستر پر لیٹ گیا. میرا لباس پھٹ گیا تھا مگر خاص فرق نہیں پڑا تھا. میں لیٹا مگر نیند نہیں آئی. بس ایک جھپکی سی آئی اور پھر میں ہوشیار ہو گیا. شاید اس ذمہ داری کے خیال نے مجھے گہری نیند سے باز رکھا جو میرے شانوں پر ڈال دی گئی تھی. میں اٹھا تھا کہ سامیرا آ گئی. تمہارے غسل کے لیے پانی رکھ دیا ہے اور دوسرا لباس بھی ہے. میں خوش ہو گیا کیونکہ میں شدت سے اس کی ضرورت محسوس کر رہا تھا. سفر کے دوران میرا جسم میل جمع کرتا رہا تھا اور رہی صحیح کسر آج کی دربدری نے پوری کر دی تھی. پردوں سے گھرے اس غسل خانے میں بڑے سے لکڑی کے ٹب میں پانی تھا
اور اس سے ایسی خوشبو آ رہی تھی جیسے اس میں اعلیٰ درجے کا کلون ملا ہو، بلکہ شاید کسی کلون کی خوشبو بھی ایسی نہیں ہوگی۔ ایک صابن نما ٹکیا سی تھی اور جسم صاف کرنے کے لیے جالی دار کپڑا بھی تھا۔ میں دل سے نہایا اور خود کو بہت تر و تازہ محسوس کیا۔ ایک طرف الگنی پر نیا پاجامہ اور نیا کرتا لٹک رہا تھا، دونوں چیزیں میرے ناپ کے مطابق تھیں۔ صابن نما ٹکیا نے حیرت انگیز صفائی کی تھی، اس نے میرے بال بھی ریشمی کر دیے۔ میں کپڑے پہن کر باہر آیا تو سامیرہ نے برآمدے میں ہی چھوٹی میز پر کھانا لگایا ہوا تھا۔ تاریکی چھانے والی تھی اور گھر میں اور باہر مشعلیں اور شمع روشن کر دی گئی تھیں۔ کھانوں میں سبزیوں اور اجناس سے بنی چیزیں تھیں اور سب خوب تھیں۔ میٹھے میں شہد اور گندم سے بنی ہوئی ٹکیاں تھیں، جیسی کبھی کبھی ماں جی بھی بناتی تھیں۔ سامیرہ اصرار کر کے کھلاتی رہی، ساتھ ہی وہ مجھ سے باتیں بھی کر رہی تھی۔ اس نے مجھ سے میرے بارے میں پوچھا اور میں اسے بتاتا رہا۔ پھر وہ اپنے بارے میں بتانے لگی کہ اورگان کے بعد اس نے بہت مشکل وقت گزارا۔ نکاٹ کا رویہ دوستانہ نہیں تھا، کیونکہ اورگان نے راجہ عمر دراز کے معاملے میں اسے دھوکہ دیا تھا۔ صرف مہاپجاری ہونے کی وجہ سے وہ محفوظ رہا تھا۔ اورگان کی وفات کے بعد سامیرہ سے اس کا رویہ ماندانہ رہا اور اس نے سامیرہ کے آرگون آنے پر پابندی لگا دی تھی، شاید اس لیے بھی کہ سامیرہ اس طرز حکمرانی اور اس نظام کے خلاف ہو گئی تھی جس کا مشاہدہ اس نے موبت میں قیام کے دوران کیا تھا۔ اب وہ اس کے خلاف عملی جدوجہد کر رہی تھی۔ عجیب بات تھی، اس نے ساری باتیں کر لی مگر ایک بار بھی راجہ عمر دراز کے بارے میں ایک لفظ نہ کہا۔ وہ اس کے ماضی کے بارے میں ضرور بات کرتی رہی مگر اس کے حال کے بارے میں بات کرتے ہوئے گریز کر رہی تھی۔ کھانے کے بعد اس نے خود برتن اٹھائے، ایسا لگ رہا تھا کہ وہ اس مکان میں اکیلی رہتی تھی اور اس کے پاس ایک ملازم تک نہ تھا۔ اس کا گھر اور کوئی بھی چیز امتیازی حیثیت نہیں رکھتی تھی، جس سے پتہ چلتا کہ وہ رینارڈ کی مخالف حکمران ہے اور اس کا خاتمہ کرنا چاہتی ہے۔ جب وہ چائے جیسا مشروب لے کر آئی تو میں نے اس سے پوچھا، آپ یہاں اکیلی نظر آ رہی ہیں؟ آپ کے پاس جنگی قوت بھی اتنی نہیں لگ رہی۔ یہاں کے برعکس میں نے آرگون میں بہت زیادہ فوجی قوت دیکھی ہے۔ یہ حقیقت ہے کہ ہم سپاہیوں کی تعداد اور اسلحے کے لحاظ سے رینارڈ کا مقابلہ نہیں کر سکتے، مگر یہ جنگ ہمیں یہ سوچ کر لڑنی ہے کہ یہ ہماری بقا کی جنگ ہے۔ اگر ہم ہار گئے تو اپنی زندگی ہار جائیں گے اور وادی کے لیے ہمیشہ کے لیے غلام بن جائیں گے۔ وہ غلام ہے؟ نہیں، انہوں نے خود پر ایک خول چڑھا رکھا ہے۔ تم نے یہاں کے لوگوں کو نہیں دیکھا؟ کیا وہ تمہیں عام انسان نہیں لگے؟ میں نے اعتراف کیا، پھر بولا، مگر مجھے آپ کے پاس ذرائع کی کمی بھی نظر آئی ہے۔ یہ حقیقت ہے، کیونکہ ہمیں یہاں ہر چیز کی کمی ہے۔ خوراک کی ضرورت بھی مشکل سے پوری ہوتی ہے، دوسری چیزیں بھی سب کو پوری نہیں ملتی ہیں۔ البتہ ہم نے اسلحہ خاصا بنا لیا ہے، ہمارے پاس کل وقتی سپاہی کم ہے مگر رضاکار بہت ہے۔ ان کی جنگی مہارت کیا ہے؟ سپاہیوں جیسی تو نہیں ہے، لیکن ضرورت پڑنے پر وہ جنگ لڑ سکتے ہیں۔ مجھے ان کو دیکھنا ہوگا۔ آرگون میں آپ کے جاسوس ہیں؟ بالکل۔ ان کو پیغام بھیج دیں کہ رینارڈ کی فوجوں کی تیاری پر مسلسل نظر رکھیں اور ان کے بارے میں ہر ممکن معلومات یہاں بھیجیں۔ وہ چونکی، تمہارے خیال میں خطرہ ہے؟ بالکل، رینارڈ جلد مہم شروع کر دے گا اور اس میں شاید چند دن بھی باقی نہیں رہے ہیں۔ یہ میرا خیال تھا مگر تم نے تصدیق کر دی۔ کیرٹ بھی اس معاملے میں بے چین تھا۔ میں بھی اپنے اہم لوگوں کو بلاتی ہوں اور جاسوسوں کے لیے پیغام بھیجتی ہوں۔ وہ اٹھ کر گھر سے نکل گئی۔ ایسا لگ رہا تھا اسے سب خود کرنا پڑتا تھا، جبکہ اسے لازمی اپنے ساتھ چند آدمی رکھنے چاہیے تھے جو وہ وقت ضرورت اس کے حکم کی تعمیل کر سکیں۔ ذاتی ملازم نہ صحیح، اسے اپنے کام کے لیے ملازم رکھنے چاہیے تھے تاکہ اس کا وقت بچتا اور وہ اہم کاموں پر توجہ دے سکتی، مگر شاید وہ مساوات کے چکر میں پڑ کر اس سے گریز کر رہی تھی۔ اس کی واپسی کچھ دیر بعد ہوئی۔ اس کے ساتھ 3 آدمی تھے، ان تینوں نے سپاہیانہ لباس پہن رکھا تھا۔ سامیرہ نے میرا تعارف کرایا اور برف والے کا حوالہ دیا تو وہ مجھ سے گرم جوشی سے ملے۔ صرف سامیرہ میری بات سمجھ سکتی تھی اور وہ ترجمان بنی ہوئی تھی۔ اس نے ان پر واضح کر دیا کہ اب اس جنگ کا کمانڈر میں ہوں گا جو چند دن میں لڑی جانے والی ہے۔ میرے کمانڈر بننے پر انہوں نے کوئی مخالفانہ رد عمل نہیں دیا، مگر وہ یہ سن کر متفکر ہو گئے تھے کہ جنگ چند دن میں ہونے والی تھی۔ سامیرہ نے ان کا تعارف کرایا، یہ سومرو ہے۔ اس نے درمیانی عمر کے ایک آدمی کی طرف اشارہ کیا، فوج کا سربراہ یہ ہے۔ پھر اس نے دوسرے آدمی کی طرف اشارہ کیا جو نسبتاً جوان تھا، یہ کاٹینور ہے، تیر انداز دستے کا سربراہ، اور یہ میناٹ ہے، نیزہ بردار دستے کا سربراہ۔ میناٹ عمر رسیدہ اور اسمارٹ جسم کا مالک تھا، جیسا کہ ایک نیزہ باز کو ہونا چاہیے۔ تعارف کے بعد میں نے سومرو کی طرف دیکھا۔ تمہارے پاس تربیت یافتہ سپاہی کتنے ہیں؟ 1000 کے قریب ہیں، ان میں 400 نیزہ باز ہیں، 400 تیر انداز اور 200 مختلف طریقوں سے لڑنے والے سپاہی ہیں۔ اس نے سامیرہ کے توسط سے جواب دیا۔ رضاکاروں کی تعداد کیا ہے؟ 2000۔ سامیرہ نے اس کا جواب مجھ تک پہنچایا، پھر بولی، ہمارے ساتھ موجود افراد کی کل تعداد 10,000 سے زیادہ نہیں ہے۔ یوں سمجھ لو کہ 15 سے 70 برس کی عمر کا ہر فرد لڑنے والوں میں شامل ہوگا۔ میں فکر مند ہو گیا کیونکہ آرگون میں میں نے صرف ڈیوٹی پر مامور اس سے زیادہ سپاہیوں کو دیکھا تھا۔ 1000 سے زیادہ سپاہی تو باہر کام کرنے والوں کی حفاظت پر مامور تھے۔ میرا اندازہ تھا کہ رینارڈ کے پاس تربیت یافتہ فوجی اس سے زیادہ ہوگی۔ میں نے آرگون کی فصیلوں پر بھاری تیر پھینکنے والی مشینی کمانیں دیکھی تھیں، جبکہ یہاں مجھے ایسی کمانیں دکھائی نہیں دی تھیں۔ سامیرہ نے تصدیق کی کہ ان کے پاس ایسی کمانیں نہیں تھیں۔ اس نے کہا، ان کو بنانے والے کچھ ماہر ہیں اور وہ سب آرگون میں ہیں۔ اگر ماہر میسر بھی ہوتے تو اب ہتھیار سازی کا وقت نہیں رہا تھا۔ میں نے سومرو سے کہا،
कल सुबह मैं तमाम लड़ने वालों का मुआयना करना चाहता हूँ। जैसे ही रोशनी हो उनको किले के अकब में वाक़ मैदान में जमा कर लिया जाए। उसने यकीन दिलाया कि ऐसा हो जाएगा। मैंने मजीद हिदायत की कि तीर अंदाज अलग हों, नेज़ेबाज अलग और दूसरे हथियार इस्तेमाल करने वाले अलग हों। साथ ही रजाकार और पेशावर सिपाही भी अलग अलग होंगे। उसके साथ ही मैंने मजीद कुछ हिदायत दी। वो तीनों जब गए तो मैंने सामिरा से कहा, क्या आपको इन तीनों पर मुकम्मल एतमाद है? हाँ, क्योंकि ये शुरू से ही मेरे साथियों में से हैं। जब निकाट ने मुझ पर आरगॉन आने की पाबंदी लगाई कि तब से साथ हैं और इन्होंने ही इस तहरीक मज़ाहमत को मुनज़्ज़म करने में बुनियादी किरदार अदा किया है। क्या तुम उन पर शक कर रहे हो? मेरा ताल्लुक जिस दुनिया से है वहाँ आंख बंद कर किसी पर एतबार नहीं किया जाता, खासतौर से मामला भी जब दुनिया का हो। तुम ठीक कह रहे हो, लेकिन मैंने कभी इनमें हुकूमत का इक़्तिदार का लालच महसूस नहीं किया। क्या इनके ख़ानदान भी यहाँ हैं? हाँ, इन तीनों के ख़ानदान यहाँ हैं। सिर्फ मीनाट की पहली बीवी और बच्चे आरगॉन में होते हैं। उन्होंने इसके साथ आने से इनकार कर दिया था। यहाँ आकर इसने दूसरी शादी कर ली। आप यहाँ का निज़ाम किस तरह चलाती हैं? तकरीबन सब कुछ तयशुदा है। हर शोबे के सरबराह हैं जो अपने अपने शोबों के जिम्मेदार हैं। हाँ, कोई मसला हो तो फिर मेरे पास आ जाते हैं और मेरा फैसला हतमी होता है। किसी भी हुक्मरान से लोग 100% मुतमईन नहीं होते हैं। आपका क्या ख्याल है, यहाँ मौजूद लोग आपसे किस हद तक मुतमईन हैं? मेरे सवाल पर उसने चौंक कर मेरी तरफ देखा। ऐसा तो मैंने कभी सोचा ही नहीं। मेरा ख्याल है मैंने ऐसा कोई काम नहीं किया जिसकी वजह से यहाँ के लोग मुझसे मुतमईन ना हो। आप बहुत ज़हीन हैं, मगर सियासत का इल्म कुछ और ही कहता है। बेहतरीन तर्ज हुक्मरानी से भी सब लोग मुतमईन नहीं होते। अगर हुक्मरान राय को अपना गोश्त भी निकाल कर खिला देना तब भी वो सबको मुतमईन नहीं कर सकता। तुम कहने क्या चाह रहे हो? कभी आपने जानने की कोशिश की कि रेनाल्ड के जासूस यहाँ मौजूद हैं या नहीं? नहीं, क्योंकि यहाँ सब लोग देखे वाले हैं और कई अशरों से यहाँ रह रहे हैं। इससे ये नतीजा बिल्कुल नहीं निकलता कि यहाँ रेनाल्ड के जासूस मौजूद नहीं है। वो एक बार फिर परेशान हो गई। शहबाज, तुमने तो मुझे परेशान कर दिया। मैंने आपको ख्वाब गफलत से जगा दिया है। अब आप अपने ज़हीन आदमियों को इस पर लगाएं कि वो मशकूक सरगर्मियां करने वालों पर नजर रखें। जैसे आपके जासूस आरगॉन में है, बिल्कुल इसी तरह रेनाल्ड के जासूस भी यहाँ हो सकते हैं। पर लोग तो उससे नफरत करते हैं। जरूरी नहीं लोग जिससे नफरत करते हो उसके लिए कोई काम करने पर आमादा ना हो। लालच बहुत बड़ी चीज़ है। इसी तरह बहुत से लोग होंगे जो पुराने निज़ाम को ही वादी की बका का ज़ामिन समझते होंगे और वो उसे बरकरार रखना चाहते होंगे, चाहे इसके लिए उन्हें रेनाल्ड की हिमायत क्यों ना करनी पड़े। वो समझते हैं कि रेनाल्ड एक शख्स है जो बिलाखिर गुजर जाएगा और उसके बाद वादी के हुक्मरान फिर से मामूल पर आ जाएंगे। मतलब ये कि निज़ाम बरकरार रहना चाहिए। ऐसा नहीं है। रेनाल्ड ने निज़ाम को मुकम्मल तौर पर अपने मकासद के लिए तब्दील कर दिया है। सिर्फ अपने और अपने टोले की हद तक। आम लोगों के लिए पुराना निज़ाम मौजूद है। मैं देखती हूँ, लेकिन इसके लिए आज रात मसरूफ रहना पड़ेगा। अब तुम आराम करो। मैं ज़्यादा देर आराम नहीं कर सकता क्योंकि वक्त कम है और रात की तारीकी बहुत सी सरगर्मियों के लिए अच्छी होती है। क्या ऐसा हो सकता है कि आप मुझे एक रहनुमा दे दें जो यहाँ से अच्छी तरह वाकिफ हो और लोग भी उसे जानते हों? मैं इसका बंदोबस्त भी करती हूँ। वो खड़ी हो गई। मेरा अंदाजा दुरुस्त था। वो हर काम खुद करती थी। उसके जाने के बाद मैं कुर्सी पर ही आराम करने लगा। अगरचे मुझे 2 दिन में आराम करने का मौका कम मिला था और एक रात में आराम के बजाय असलियत में गुजारी थी, मगर मैं सचमुच उस वक्त खुद को चाको चौबंद रखना चाहता था। कुर्सी पर घूमते हुए मुझे नींद आ गई। फिर किसी वक्त आकर सामिरा ने मुझे जगाया। तुम यहाँ क्यों लेटे हो? अंदर चले जाते। नहीं, मुझे यहाँ अच्छा लग रहा था। आप कब आई? अभी आई हूँ। अभी आधी रात का वक्त है। मुझे दोनों कलर में जाना पड़ा और वहां से मैं तुम्हारे लिए रहनुमा लेकर आई हूँ। वो यहाँ हर जगह और हर चीज से वाकिफ है। लोग भी उसे जानते हैं। अब मेरी बारी है, आप आराम करें। मैं बाहर जाता हूँ। उसे बुला ले। सामिरा ने बाहर मौजूद आदमी को बुलाया तो वो अंदर आया। मैं जरा हैरान हुआ। वो लड़की थी। यहाँ उम्र का पता नहीं चलता था, मगर वो नौजवानी लग रही थी। उसके हुस्न में कमसनी की तरोताजगी शामिल थी। उसने शोख सुर्ख रंग का कुर्ता पहन रखा था। सामिरा ने मेरा तारुफ कराया। ये रुबैर है। क्या ये मेरी बात समझ सकेगी? मैंने इसीलिए इसका इंतखाब किया है। इधर आओ। सामिरा ने लड़की को हुक्म दिया। वो आगे आई तो सामिरा ने उसे कुर्सी पर बिठाकर उसकी कनपट्टी पर अपना अंगूठा रखा और फिर दरमियानी उंगली उसके माथे पर रखकर कनपट्टी पर अंगूठे का दबाव डाला। रोबैर उसी तरह बेहोश हो गई जैसे मैं बेहोश हुआ था। सामिरा ने मेरी तरफ देखा। इसे कुछ वक्त लगेगा होश में आने में। मैं हैरान हुआ। आप जानती हैं ये इल्म? हाँ, महापुजारी बनने के लिए लाज़मी उलूम में एक ये भी शामिल है। मगर फिरौन महापुजारी होते हुए भी इससे लाइल है। वो नशा करता है और उसका दिमाग उस काबिल नहीं रहा कि वो अपनी सलाहियत को इस्तेमाल कर सके। हाँ, वो चाहे तो किसी दूसरे ऐसे शख्स के दिमाग की सलाहियत बेदार कर सकता है। उसमें अवलीन शर्त नशा ना करना है। इसीलिए मैंने इस लड़की का इंतखाब किया है। अब मैं समझा कि शायद डेविड शाह खुद भी ये सलाहियत इस्तेमाल नहीं कर सकता था, क्योंकि मैंने उसे अक्सर नशे की हालत में देखा था। ये लड़की, क्या इसका मेरे साथ रात के वक्त घूमना मुनासिब होगा? मेरा मतलब है कि मैं समझ रही हूँ, लेकिन तुम फिक्र मत करो, कोई एतराज नहीं करेगा। आपके पास यहाँ का कोई नक्शा है? हाँ। वो अंदर गई और एक चरमी नक्शा ले आई। ये किसी जानवर की खाल पर बना था।
اور اس میں وادی اور یہاں کی زمین کا تفصیلی نقشہ موجود تھا۔ آرگون شہر اور تینوں قلعوں کی بھی مکمل وضاحت تھی۔ اسی طرح آرگون اور موبد کو ملانے والی سرنگ بھی اس میں نمایاں تھی، البتہ وہ راستہ نہیں تھا جو موبد سے باہر آتا تھا اور جس سے میں نکلا تھا۔ میں نے سامرہ کو آرگون اور موبد والی سرنگ کا وہ حصہ دکھایا جہاں سے اندر جایا جا سکتا تھا، پھر اس خفیہ راستے کی نشاندہی کی جو فصیل سے اندر جاتا تھا۔ ان جگہوں پر نشانات لگا جہاں آرگون میں ہمارے حمایتیوں کے ٹھکانے تھے۔ آخر میں نے اس راستے کی نشاندہی کی جو جنگل سے موبد کے اندر جاتا تھا۔ میں بالکل ٹھیک تو نہیں لیکن کسی حد تک درست نشاندہی کرنے میں کامیاب رہا تھا، مگر سامرہ نے کوئی رد عمل نہ دیا۔ جب میں چپ ہوا تو اس نے کہا، اس کا فائدہ؟ ہم نے تو اصل میں اپنا دفاع کرنا ہے۔ یہ ایک تجویز ہو سکتی ہے، ہمارے یہاں کہتے ہیں کہ جہریتی بہترین دفاع ہے۔ میرا نہیں خیال کہ ہم حملہ کرنے والی حالت میں ہیں۔ میں نے فی الحال سامرہ سے بحث سے گریز کیا۔ ابھی میں یہاں کے حالات دیکھ لینا چاہتا تھا، اس کے بعد ہی حتمی فیصلہ کرتا کہ مجھے کیا کرنا ہے۔ البتہ یہ بات میں نے سوچ رہی تھی کہ اگر میرے فیصلے سے انحراف کیا گیا تو میں اس معاملے سے دستکش ہو جاؤں گا۔ روبیر تقریباً آدھے گھنٹے بعد ہوش میں آ گئی۔ سامرہ نے اسے ایک مشروب دیا، اسے پی کر وہ چاق و چوبند نظر آنے لگی۔ میں نے تجربے کے طور پر اس سے پوچھا، اب تم کیسا محسوس کر رہی ہو؟ وہ ذرا حیران ہوئی، پھر خوش ہو کر بولی، مجھے تمہاری زبان سمجھ میں آ رہی ہے، اب میں ٹھیک ہوں۔ سامرہ نے بتایا ہے کہ تم یہاں سے اچھی طرح واقف ہو۔ ہاں، کیونکہ میں گھر گھر جا کر سامرہ کی طرف سے لوگوں کے مسائل کا پوچھتی ہوں۔ مجھے یہاں کی جگہ لوگوں کا اچھی طرح علم ہے، میں سامرہ کے لیے کام کرتی ہوں۔ میں نے دیکھا کہ یہاں براہ راست نام لینے کا رواج تھا، صرف بادشاہ اور مہاپجاری کے لیے مخصوص القاب تھے، باقی سب کے نام تھے، اور ولدیت شامل کرنے کا تکلف بھی نہیں کیا جاتا تھا، یعنی سب کے اکیلے نام تھے۔ میں نے سامرہ سے کہا، مجھے ہتھیاروں کی ضرورت ہے۔ روبیر بہترین سپاہی بھی ہے۔ ضرور ہوگی، لیکن میں اپنی حفاظت کا خود قائل ہوں۔ سامرہ نے اندر سے مجھے ایک نیزہ لا کر دیا۔ تیر کمان کے استعمال میں مہارت درکار ہوتی ہے جو ظاہر ہے میرے پاس نہیں تھی، البتہ روبیر کے پاس تیر کمان تھے اور یہ سامرہ کے گھر کے دروازے پر رکھے تھے۔ اس کے ساتھ ایک چھوٹی لاٹھی تھی، اس کے دونوں سروں پر کڑے جیسے پتھر تراش کر فٹ کیے گئے تھے اور اسے ایک مہلک ہتھیار کی صورت دے دی گئی تھی۔ میں روبیر کے ساتھ باہر آیا۔ یہ قلعہ تو میں نے سامرہ کی تلاش میں پورا دیکھ لیا تھا۔ میں نے روبیر سے کہا، مجھے باقی دو قلعے بھی دیکھنے ہیں، آؤ، لیکن محتاط رہنا، رات کے وقت یہاں گونر اور اسمار چلے آتے ہیں، ہمیں سپاہی ساتھ لینے ہوں گے۔ باقی دو قلعوں کا درمیانی قلعے سے زیادہ فاصلہ نہیں تھا، ایک قلعہ دائیں طرف کوئی 300 گز کے فاصلے پر تھا۔ روبیر نے تیز روشنی والی 2 مشعلیں لے لی، ایک میرے پاس تھی اور ایک اس کے پاس۔ پہلے ہم دائیں طرف والے قلعے تک آئے۔ روبیر نے احتیاطاً 4 سپاہی ساتھ لے لیے تھے جو رات کے پہرے پر تھے۔ ان کی موجودگی سے مجھے بھی اطمینان ہوا کیونکہ میں قلعوں کا باہر سے جائزہ لینا چاہتا تھا۔ یہ ہماری دفاعی لائن ہے اور اس میں کوئی رکھنا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ قلعوں کی فصیلوں پر تیز روشنی والی مشعلیں لگی تھیں، ان کی روشنی دور تک جا رہی تھی، مقصد دشمن کے اچانک حملے سے باخبر رہنا تھا۔ میں اور روبیر 2-2.5 گھنٹے تک قلعوں کا جائزہ لیتے رہے۔ اس دوران میں مجھے چند کمزور پہلو نظر آئے اور میں نے روبیر کو نشاندہی کرا دی۔ میں نے محسوس کیا کہ وہ ذہین لڑکی تھی اور بات کو جلدی سمجھ جاتی تھی، اس لیے سامرہ نے اسے میرے ہمراہ کیا تھا۔ اس کی دوسری بات مجھے یہ پسند آئی کہ اس نے صنفی جھجک یا بے تکلفی کا مظاہرہ نہیں کیا اور میرے ساتھ ایسے رہی جیسے کوئی مرد رہ سکتا تھا۔ جب تک ہم باہر رہے، اس دوران میں صرف ایک بار اسمار نے ہماری طرف آنے کی کوشش کی اور تیر اندازوں کی کارروائی شروع ہوتے ہی فرار ہو گیا۔ اسے اچھی طرح علم تھا کہ تیر کس قدر تکلیف دہ چیز ہے۔ جب ہم واپس آئے تو کسی قدر روشنی نمودار ہو رہی تھی۔ یہ تاروں والی رات تھی، یعنی آسمان صاف تھا۔ روشنی کے ساتھ ہی دھند اٹھنا شروع ہو گئی۔ تینوں قلعوں میں سپاہ اور رضاکار تیار ہو رہے تھے اور قلعے سے نکل کر وسطی یعنی سامرہ والے قلعے کے عقب میں موجود میدان میں جمع ہو رہے تھے۔ ان میں سپاہی اپنی وردیوں میں تھے اور رضاکار عام لباسوں میں۔ میں اور روبیر سامرہ کے گھر پہنچے جہاں وہ اور اس کے تینوں خاص آدمی موجود تھے۔ سامرہ ان سے میٹنگ کر رہی تھی اور انہیں شاید میرے خدشات سے آگاہ کر رہی تھی۔ آرگون میں موجود جاسوس مینارڈ کا شعبہ تھے اور وہی ان سے رابطہ کرتا اور معلومات حاصل کرتا تھا۔ سامرہ نے مجھے بتایا کہ جاسوسوں نے آرگون میں کوئی ایسی تبدیلی نہیں دیکھی جس سے شبہ ہو کہ رینارڈ فیصلہ کن حملہ کرنے والا ہے، مگر کیرٹ کا کہنا تھا کہ فیصلہ ہو چکا ہے اور جلد اس پر عمل درآمد بھی کیا جانے والا تھا۔ مگر یہ وقت اس بحث میں الجھنے کا نہیں تھا، ہمیں کسی بھی حملے سے دفاع کے لیے مکمل طور پر تیار رہنا تھا۔ میں نے سامرہ سے کہا، ہمیں کچھ امور طے کر لینے ہیں کہ کسی بھی حملے کی صورت میں ہمیں کیا کرنا ہوگا۔ مثلاً کون سے امور؟ اول، حملے کے وقت عورتیں، بچے اور بوڑھے کہاں ہوں گے؟ اپنے گھروں میں۔ میرا خیال ہے انہیں اس قلعے میں بلا لینا چاہیے تاکہ سپاہی ان کی طرف سے بے فکر ہو جائیں۔ انہیں اپنے گھروں کی طرف سے فکر ہوگی تو وہ ٹھیک سے لڑ نہیں سکیں گے۔ باقی 2 قلعے زیادہ مضبوط نہیں ہیں۔ ٹھیک ہے۔ دوسرے کسی بھی صورتحال میں میرا حکم حتمی ہوگا۔ اس پر وہ تینوں چونکے تھے مگر انہوں نے کہا کچھ نہیں۔ سامرہ بولی، یہ تو برف والے نے طے کر دیا ہے، اس وقت تم یہاں کے حکمران ہو اور مجھ سمیت تمام لوگ تمہارے حکم کے پابند ہیں۔ میں چاہوں گا کہ فوج کے معائنے کے دوران اس کا اعلان بھی کر دیا جائے۔ میں ایسا ہی کروں گی۔ روشنی خاصی ہو گئی تھی اور تمام وہ لوگ جن کا معائنہ کرنا تھا قلعے کے عقبی میدان میں پہنچ گئے تھے۔ ہم بھی باہر آئے۔ میدان میں بے ہنگم سے ہجوم موجود تھا۔ میں نے سومرو، مینارڈ اور کارٹینور کی طرف دیکھا۔ ان لوگوں کو منظم کرو جیسا کہ میں نے کہا تھا۔ وہ اس کام میں لگ گئے۔
انہیں یہ کام کرتے ہوئے جس طرح سے دشواری پیش آ رہی تھی، اس سے مجھے اندازہ ہوا کہ نہ تو سپاہ پر مکمل کنٹرول تھا اور نہ ہی سپاہ مکمل تربیت یافتہ تھی۔ یہ سپاہیوں کا حال تھا اور رضاکاروں کے بارے میں سوچا جا سکتا تھا۔ بہرحال کسی نہ کسی طرح وہ تمام دستوں کو الگ الگ کرنے میں کامیاب رہے۔ اکثر سپاہی ہتھیاروں کے بغیر تھے، رضاکار تو بالکل خالی ہاتھ تھے۔ مجھے کوفت ہوئی۔ میں نے واضح کہا تھا کہ انہیں ہتھیاروں کے ساتھ آنا تھا۔ میں نے سومرو سے پوچھا تو اس نے خفت سے جواب دیا۔ میں نے کہا تھا مگر شاید ان لوگوں نے ٹھیک سے سمجھا نہیں۔ اگر حملے کے وقت یہ اسی طرح اٹھ کر میدان جنگ میں چلے آئے تو لڑائی کا انجام سوچا جا سکتا ہے۔ میں نے تنزیہ لہجے میں کہا۔ ان لوگوں سے میری گفتگو اب روبیر کے توسط سے ہو رہی تھی۔ کارٹینور کا تیر انداز دستہ سب سے منظم تھا اور وہ سب سے پہلے انہیں الگ اور قطاروں میں کھڑا کرنے میں کامیاب رہا۔ بیشتر تیر انداز کمان لے کر آئے تھے مگر ان کے پاس ترکش نہیں تھے۔ البتہ نیزہ بردار سب سے غیر منظم تھے اور ان میں سے چند ایک ہی اپنے نیزے ساتھ لائے تھے۔ ان میں سے کچھ گوپھن یعنی رسی میں پتھر باندھ کر پھینک کر مارنے کے ماہر تھے اور بعض لاٹھیوں سے لڑتے تھے۔ پیشہ ور سپاہیوں کے بعد اب رضاکاروں کو الگ الگ گروپ میں تقسیم کیا جا رہا تھا۔ ان کو قطار میں لانے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ میں، سامیرہ اور روبیر ذرا بلند جگہ کھڑے تھے تاکہ سب کو آسانی سے دیکھ سکیں۔ میں نے سامیرہ سے کہا، فوج کی حالت ٹھیک نہیں ہے۔ میں جانتی ہوں مگر میں ان امور کی ماہر نہیں ہوں۔ کیا تم ان کو اثر منظم کر سکتے ہو؟ کر تو سکتا ہوں لیکن اس میں وقت لگے گا اور یہ کہنا مشکل ہے کہ ہمارے پاس کتنا وقت ہے۔ بمشکل 2 گھنٹے میں یہ 3000 افراد اس طرح کھڑے ہوئے کہ میں ان کا جائزہ لے سکوں۔ پہلے سامیرہ نے اعلان کیا کہ اب میں فوج کا کمانڈر ہوں اور میرا ہر حکم ماننا لازمی ہے۔ سب نے گھٹنوں کے بل بیٹھ کر اور سینے پر ہاتھ رکھ کر مجھ سے تابعداری کا اظہار کیا۔ اس کے بعد میں نے سامیرہ کے ساتھ ان کا معائنہ کیا۔ ہم ہر قطار سے گزرتے ہوئے انہیں دیکھنے لگے۔ پیشہ ور سپاہی پھر بھی بہتر حالت میں تھے مگر رضاکاروں میں اکثر کی صحت اچھی نہیں تھی اور ان کے نرم جسم بتا رہے تھے کہ وہ زیادہ محنت مشقت کے عادی نہیں تھے۔ ان میں سے کچھ اوور ویٹ بھی تھے مگر اکثر انڈر ویٹ تھے اور ان کو مزید مضبوطی اور پٹھوں کی ضرورت تھی۔ اگر وہ فٹ ہوتے تبھی ہتھیار ٹھیک سے استعمال کر سکتے تھے۔ جیسے جیسے میں ان کا جائزہ لیتا جا رہا تھا مجھے یہ مسخروں کی فوج لگ رہی تھی۔ میں جو تصور میں آرگون اور رینارڈ کی سپاہ کو لاتا تو مجھے لگتا کہ یہ اس کے ایک دستے کا بھی مقابلہ نہیں کر سکیں گے۔ میں معائنہ کر کے واپس سامیرہ کی طرف آیا اور اسے اپنے تاثرات سے آگاہ کیا۔ ان میں سے بہت کم کام کے آدمی ہیں اور ان کو بھی دیکھنا ہوگا کہ وہ لڑائی میں کتنی مہارت رکھتے ہیں۔ کیا اس میں بھی وقت لگے گا؟ بالکل، ویسے میرا اندازہ ہے کہ یہ لوگ ہی یہاں کے ہر کام کے ذمہ دار ہیں، جیسے کھیتوں میں کام کرنا وغیرہ۔ یہ درست ہے، ہمارے پاس کل افرادی قوت یہی ہے۔ میں نے روبیر کی مدد سے حکم دیا، آج سے پہر تم سب کو یہیں پھر جمع ہونا ہے اور اس بار سب اپنا اپنا مکمل اسلحہ لے کر آئیں گے اور اسی طرح منظم کھڑے ہوں گے۔ میری بات سن کر وہ منتشر ہونے لگے۔ میں سامیرہ کے ساتھ واپس قلعے کی طرف جانے لگا۔ کھیتوں کو دیکھ کر مجھے خیال آیا، یہاں خوراک کا ذخیرہ کتنا ہے؟ ابھی فصل درمیانی ہے، سردی کے آغاز سے پہلے کٹے گی، لیکن ہمارے پاس خوراک کا ذخیرہ ہے۔ ہم قلعے کے گیٹ کے پاس تھے کہ آرگون کی طرف سے کرنا پھونکے جانے کی آواز بلند ہوئی اور میں نے دیکھا سامیرہ کا چہرہ زرد ہو گیا۔ اس نے زیر لب کہا، اعلان جنگ۔